बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुअमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुब्हानल्लाहि अल्ला सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व खातिमिन नबिय्यीन व रहमतल लिल आलमीन मौलाना सय्यदना अबुल कासिम मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। देखने वाले तमाम ही नाज़रीन कराम, सुनने वाले तमाम ही सामईन कराम, इंशाअल्लाह ताला जहाँ जहाँ तक इस वीडियो क्लिप को देखा जाएगा, तमाम ही की खिदमत में इंतहाई अकीदत, एहतराम, मोहब्बत, शफ़क़त, खुलूस, भाईचारगी, साफ सच्ची और अच्छी नीयत के साथ अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह आप तमाम खैरियत से होंगे, खैर वाफ़ियत से होंगे। सबसे पहले माज़रत चाहता हूँ, काफ़ी दिनों के बाद वीडियो अपलोड कर रहा हूँ क्योंकि कुछ मसरूफियात थी और फिर वक्त नहीं थोड़ा सा दे पा रहा था इस तरफ। बड़ी ही खूबसूरत दुआ के साथ आपके पास हाजिर खिदमत हुआ हूँ कि मिसबाहुल कफ़आमी की एक दुआ, बहुत ही खूबसूरत दुआ कि जिसमें ख़ातमुन नबीय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद इरशाद फरमाते हैं कि ये दुआ तुम बुरे लोगों को तालीम हरगिज़ नहीं करना, पहले ही जो है वो कह दिया गया, बल्कि अच्छे लोगों को सिखाना। अगर किसी ने अपनी उम्र में एक मर्तबा भी इसकी तिलावत करी तो उसे बग़ैर किसी हिसाब व किताब के बहिश्त में दाखिल किया जाएगा। सारे मलाइका उसके हक़ में इस्तग़फ़ार करेंगे और उस पर दुरूद व सलाम भेजेंगे। अल्लाहु अकबर। लोहे महफूज से उसकी शकावत मिटाकर खुश नसीबी और अहले जन्नत में दर्ज किए जाएंगे। अल्लाहु अकबर। कोई डरने वाला, प्यासा, भूखा, कर्ज़दार, अब ये उसकी जो कैटेगरीज हैं, कोई भी डरने वाला हो, प्यासा हो, भूखा हो, कर्ज़दार हो, गरीब हो, गमज़दा हो, अगर इस दुआ को पढ़ेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी तमाम मुश्किलात आसान फरमा देगा, कब्र के अज़ाब से महफूज रखेगा, फ़रिश्ते हुरुल ऐन और गुलमान की बशारत देंगे, आला इलीन में से सफ़ेद व शफ़ाफ मोतियों का ऐसा घर देगा कि जिसका बातिन बाहिर से साफ नज़र आएगा। अल्लाहु अकबर, सुबहान अल्लाह। इस घर के 1 लाख, अब वो घर कैसा होगा क्यों देखिएगा कि उस घर के 1 लाख दरवाजे होंगे और खुदावंद उसे 1 लाख शहर अता करेगा और हर शहर में 100 मकान होंगे और हर मकान में 1 लाख कमरे होंगे, हर कमरे में 1 लाख तख्त होंगे, हर तख्त पर 1 लाख हूरें होंगी और उनके हाथों में जन्नत के शराब तहूरा होंगे। उनको जन्नत की ऊंचों पर सवार करके मलाइका लगाम पकड़े होंगे और अल्लाह तबारक व तआला अपनी नज़र रहमत उनकी तरफ करेगा और फरमाएगा, ए मेरे बंदों, मैं तुमसे खुश हूँ, तुम मेरे पैगंबर के हमसाए में रहो। अल्लाहु अकबर। क्या अफादियत है इस दुआ को पढ़ने की, क्या खूबसूरत रिवायत है। और यकीनी तौर पे इस हमीद को बयान करने वाला वो है कि जो महबूब खुदा है, जो हबीब खुदा है। फिर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा फरमाते हैं, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद, उसी हस्ती की कसम जिसने मुझे पैगंबरी पर माबूस किया कि अगर कोई बंदा खुलूस नियत से इस दुआ को पढ़ेगा तो अल्लाह तबारक व तआला मेरी उम्मत के बराबर लोगों के लिए उसकी शफाअत कबूल करेगा और जन्नत में उसकी शिफात से दाखिल कर देगा और अल्लाह के नज़दीक वो 70,000 शहीदों से अफसल होगा जो भी इस दुआ को तिलावत करेगा। अब मैं दुआ की तिलावत पूरी नहीं कर रहा, तर्जुमे के साथ हस्ब रिवायत मैं कोशिश करता हूँ कि तर्जुमा पेश करूँ और तर्जुमे से ही हमें दुआ की अफादियत पता चलती है, क्योंकि हमारी जो कौमी ज़बान है वो उर्दू है और बेहतरीन समझने के लिए सबसे बेहतरीन और ख़ूबसूरत जो ज़बान है हमारी मादरी ज़बान उर्दू है कि अल्लाहुम्मा इन्ना हमीदुम मजीद, ए माबूद तेरी तारीफ़ क्या बयान हो कि तू बुज़ुर्गी का मालिक, मोहब्बत करने वाला, कम अमल के मुकाबले में ज़्यादा देने वाला, बेनियाज है। ए माबूद तू तौबा का कबूल करने वाला है, बहुत ज़्यादा बख्शने वाला है, जल्द हिसाब लेने वाला है, किसी से मगलूब ना होने वाला, बड़ाई का इजहार करने वाला, पैदा करने वाला, ईजाद करने वाला, सूरतों को बनाने वाला, यकता व तन्हा, तवाना, हर शय पर गालिब है। ए माबूद जो चीज़ तू देता है वो ख़त्म ही नहीं होती, जिस चीज़ से तू रोकता है वो कोई ठुकरा नहीं सकता। बस हमारी तारीफ़ें
تیرے لیے مخصوص ہیں، موجودات تو نے پیدا کری، صورت و شکل تو نے بنائی، حکم تو نے نافذ کرا، اے میرے مالک تو نے ہی ہدایت دی، تو نے ہی ہنسایا، تو نے ہی رلایا، تو نے ہی مارا، تو نے ہی زندہ کیا، تو نے ہی بنایا، تو نے ہی بے نیاز کیا، تو نے ہی بیمار کیا، تو نے ہی تو شفا دی، تو نے ہی کھلایا اور تو نے ہی پلایا۔ اے معبود حمد و ثنا تیرے لیے ہے، ان تمام احکام میں جو تو نے جاری کیے کوئی جائے پناہ نہیں تھی تیرے سوا، ان نعمتوں کو وسعت بخشنے والے، اے زیادہ عطا کرنے والے، اے قاضیوں کے قاضی، اے نیکیوں کے پھیلانے والے، اے سختیوں کو دور کر دینے والے، اے دعاؤں کو قبول کرنے والے، اے نیکیوں کے نگراں، اے درجوں کے بلند کرنے والے، اے برکتوں اور نشانیوں کے نازل کرنے والے۔ اے معبود تو ہر چیز دیکھتا ہے میرے اللہ، تو ہر چیز دیکھتا ہے اور تجھے کوئی نہیں دیکھ سکتا، تو نظروں سے باولتر ہے، اے پیچ، اے بیچ اور کھچلی کے درمیان شگافتہ کرنے والے۔ اللہ اکبر۔ اور دنیا و آخرت کی تمام تعریفیں تیرے لیے ہیں خدایا، بے شک تو تمام گناہوں کو بخشنے والا، توبہ کو قبول کرنے والا ہے، اے سخت سزا دینے والے، اے فضل و کرم کے مالک، اے میرے مولا تیرے سوا کوئی معبود نہیں، ہر ایک کا مرجع تو ہے، تمام اشیاء کائنات سے تیری رحمت زیادہ وسیع ہے، تیرے فرمان کا رد کرنے والا کوئی نہیں ہے، تیرے حکم کو ٹال نہیں سکتا کوئی، تو نے اپنی حجت تمام کر دی، تو نے اپنا حکم نافذ کیا، تو اکیلا باقی، تیرے حکم میں کوئی شریک نہیں، تو کبھی مانگنے والے کو ناکام واپس نہیں کرتا۔ اللہ اکبر۔ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، تمہاری درگاہ پر مانگنے والوں کا واسطہ تیرے ان ناموں کی قسم جن کا واسطہ دینے سے دعاؤں قبول کرتا ہے، اور جب تجھ سے مانگتا ہوں تو دیتا ہے۔ میں تجھ سے عرض کرتا ہوں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس کے خاندان پر درود و سلام بھیج، اور تیرے سب سے بڑے اسم اعظم کا واسطہ دے کر تجھ سے سوال کرتا ہوں اللہ کہ اگر اس کے واسطہ سوال کیا جائے تو پورا کرو گے، اور اگر اس پر تیری قسم کھائے تو اس کا پورا ساتھ دیا جاتا ہے۔ اے معبود حضرت محمد مصطفیٰ اور ان کی آل پاک پر درود بھیج، اور اس کے ساتھ جو کچھ چیز ہمارے لیے اہم ہے ان چیزوں کو پورا فرمایا۔ اے میرا اللہ ہم نہ ہوں مگر ہمارا دین و دنیا اور آخرت سے تعلق رکھتے ہوں یا اللہ، اور ہم سے درگزر فرما اور ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما اور ہماری حاجتوں کو رواں فرما۔ خدا بندہ مجھے ان لوگوں میں شمار فرما جو بات کرتے ہیں تو سچ کرتے ہیں میرے مالک، اور جب برائی میں ملبس ہوتے ہیں تو استغفار کرتے ہیں خدایا، اور جب ان سے سوال کیا جاتا ہے تو جواب دیتے ہیں، اور جب لٹ جاتے ہیں تو برداشت کرتے ہیں، ان پر جب کوئی مصیبت آتی ہے تو کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون۔ خدا بندہ اپنی جہالت کے لیے تیرا علم اور اپنی کمزوری کے لیے تیری کنوت اور اپنی فقیری کے لیے اے میرا اللہ تیرا علم، اپنی کمزوری کے لیے تیری قوت اور اپنی فقیری کے لیے تیری بے نیازی کا طلبگار ہوں خدایا۔ اے اللہ ایک لمحے کے لیے یا اس سے بھی کم مدت کے لیے مجھے اپنے حول پہ مت چھوڑنا اور ہمیں پیچھے کی طرف واپس نہ کرنا خدایا، ہمارے قدموں پر لغزش آنے نہ دینا، ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کرنا، ہماری دلیل کو غلط ثابت نہ کرے میرا اللہ، ہماری معذرت خواہی کو مسترد نہ کر، اپنے لطف و کرم سے ہمیں دور نہ کر خدایا، ہمیں نیک کردار اور اہل خیر افراد میں شامل فرما، اور بہشت کا ثواب ہمارے لیے نصیب فرما، ہمیں پرہیزگار اور نیک لوگوں سے قرار دے، اور دنیا و آخرت میں ہمیں توفیق خیر عنایت فرما، اور مومنین کے دلوں میں ہماری محبت بھر دے، آمین یا رب العالمین۔ جس طرح تو نے حضرت آدم کو چن لیا اور ان کی توبہ کو قبول کر لیا، اسی طرح ہماری توبہ کو قبول فرما دے اللہ، اور جس طرح حضرت اسحاق سے تو نے خوشنود ہوا میرے مالک، ہم سے بھی راضی ہو جا، جس طرح تو حضرت اسماعیل کو قوت و برداشت عطا کیے میرا اللہ، اس طرح ہمیں بھی صبر عطا فرما، اور جس طرح تو نے حضرت ایوب سے بلاؤں کو دور کیا اسی طرح ہم سے ضرور نقصان دور فرما دے، اور جس طرح تو نے حضرت سلیمان کو حسن عاقبت اور عزت دی اسی طرح ہمیں بھی عطا فرما، اور جس طرح حضرت موسیٰ و حضرت ہارون کی دعاؤں کو قبول کیا اسی طرح ہماری بھی دعاؤں کو قبول فرما، اور جس طرح حضرت ادریس کو بلند مقام عطا فرمایا اسی طرح ہماری
ہمارے بھی درجات کو بلند فرما، اور جس طرح تو نے حضرت الیاس اور حضرت ذوالکفل اور حضرت ذوالقرنین کو صالحین میں شامل فرمایا، اور جس طرح تو نے اصحاب کہف کے دلوں میں صبر و استقلال کی گرہ لگائی، اور جب کھڑے ہو گئے تو کہنے لگے ہمارا پروردگار آسمانوں اور زمینوں کا مالک ہے، تو اس کے سوا کسی کی اطاعت نہیں کریں گے، اور اگر ہم ایسا کریں تو یقیناً عقل سے دور بات کہی۔ اور اسی طرح ہم بھی عرض کرتے ہیں خدایا کہ ہمارے دلوں کے درمیان بھی صبر و استقلال کی گرہ لگا دے پروردگارا، اور جس طرح حضرت زکریا نے آپ سے دعا کی اور تو نے مستجاب فرمایا، اسی طرح ہماری دعاؤں کو بھی شرف قبولیت بخش اے اللہ۔ اور جس طرح تو نے حضرت عیسیٰ کو روح القدس کی فائد سے نوازا، تو جن چیزوں میں تیری خوشنودی اور رضائیت ہے اس کی تائید سے ہمیں بھی نواز دے میرے اللہ، اور جس طرح حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مغفرت کی، اسی طرح ہمارے گناہوں سے درگزر فرما، گزشتہ آئندہ ظاہر و باطن برائیوں کو مٹا دے، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے خدایا۔ ہمیں اور تمام مؤمنین کو دانش مند عمل کرنے والے، تجھ سے ڈرنے والے، پرہیزگار اور مخلص بندوں میں سے قرار دے، جن کو نہ خوف محسوس ہوتا ہے اور نہ ہی کوئی غم محسوس ہوتا ہے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ السلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیک یا حبیب اللہ، السلام علیک یا محمد ابن عبد اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔